वेलकम एक नाज़रीन ॻाल्हाए रहियो पॉलिटिकल इकोनॉमी ते रशीदुद्दीन राशिद साहब साथ अगर मौजूद हैं, एक्स सीनियर वाइस प्रेसिडेंट कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। सर, प्रॉब्लम्स की मैं बात कर रहा था ब्रेक से पहले। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ठीक है, काफ़ी हद तक सॉल्व हुई, लेकिन फोर्थ ईयर में, इसी असेंबली के फोर्थ ईयर में, उससे पहले बहुत ज़्यादा ऐसे वाक़यात हुए कि जो कि हम इवन मीडिया वाले उसको कवर करते हुए थोड़ा सा घबरा जाते थे। नंबर 2, एनर्जी आउटेज क्राइसिस आपके सामने है, गैस की प्रॉब्लम आपके सामने, KAC का अभी तक इशू चल रहा है बिजनेस कम्युनिटी के साथ, जो कि सॉल्व नहीं हो पा रहा किन वजूहात की वजह से। थर्ड कोल, आप ही ने मुझे अपने हमारे एक प्रोग्राम में कहा था कि अगर इस पे 4 साल काम होता, जो चाइना की सबसे बड़ी कंपनी आई थी, तो शायद इस वक्त एनर्जी आउटेज इतना बड़ा नहीं होता। आप ही ने कहा था जो IPI हो रहा है, ईरान पाकिस्तान इंडिया पाइपलाइन की बात हो रही है, इस पे अगर काम किया जाए एज कम्पेयर टू टापी के तो ज्यादा बेहतर हो सकता है। ये प्रॉब्लम्स तो है मेरे ख्याल से, और ये बढ़ती जा रही है, कम नहीं हो रही। देखें, प्रॉब्लम्स तो अपनी जगह सॉल्व भी हो रही हैं, कम हो रही हैं, ज्यादा हो रही हैं, हर एक के अपने फैक्टर्स हैं। पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन की बात कर लें, उस पर इंटरनेशनल प्रेशर्स हैं, इंटरनेशनल मसाइल। हमारे अपने लिए हम बिजनेस करते हैं, हमारी ख्वाहिश है, हमें बहुत सारी चीजें ईरान से बहुत ही कॉम्पिटिटिव प्राइस पर मिल रही हैं। बहुत सी ईरान की डिमांड्स है जो हम पूरी कर सकते हैं, लेकिन वही बात है, इंटरनेशनल सैंक्शंस की वजह से हमारे पास उनका इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा है इस वक्त, सिर्फ हमारे बॉर्डर से चीजें रहती हैं। अभी हमें ईरान में बहुत डिमांड है गोश्त की, और यहाँ से गोश्त बहुत जा सकता है, लेकिन मसला ये है कि हम ट्रांजैक्शन उनके बैंक्स के थ्रू करते हैं, स्टेट बैंक, उनके फेडरल बैंक्स के थ्रू, तो हमें प्रॉब्लम इंटरनेशनल सैंक्शंस है, तो उसकी वजह से यहाँ स्मगलिंग हो रही है। तो देखिए, ये तो एक इंटरनेशनल फैक्टर्स है जिसकी वजह से एक बिजनेसमैन भी ईरान से बिजनेस नहीं कर पा रहा, और इसी तरह गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी उनके साथ एग्रीमेंट्स नहीं कर पा रही। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपनी विल बरकरार नहीं रख पाई ना इंटरनेशनल पावर्स के सामने। देखिए, बात ये ना कि विल की बात तो ये कि जब इंटरनेशनल सैंक्शंस लग जाएंगी तो आप कैसे पैसे को ट्रांसफर करेंगे, आप ब्लैकलिस्ट हो जाएंगे। जिस तरह मेरी कंपनी ब्लैकलिस्ट हो सकती है, इस तरह गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, तो लिहाजा वो मसाइल हैं, लेकिन विल है, और अगर इस मसले को हल करते हैं, मैंने कहा ना बहुत सारी चीजें, लेकिन देखिए सिस्टम पर बात हो रही है कि बिजनेस कम्युनिटी इस वक्त ये समझती है कि जो भी पॉलिटिकल सिस्टम इस वक्त बन गया है, लेट इट वर्क, और टाइम चेंज का आ रहा है, पॉलिटिकल चेंज का। मींस कि सन 2012 में बहरहाल इलेक्शन होने, सही, या 2013 में तो इलेक्शन हर हाल में होने, तो इलेक्शन का प्रोसेस शुरू होगा, तो इसको इन चीजों को काम करते रहने देना चाहिए। और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में दूसरा मौका होगा कि एक असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करके पूरी हिस्ट्री और उसके बाद अपनी दूसरे, भुट्टो साहब के दौर में वो असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करे और वो दूसरी असेंबली को अपना चार्ज दे के जाए। लेट दिस टाइम कम। मैं समझता हूँ आज के दिन जो कुछ, लेकिन क्या ये सच नहीं है कि हर नई पार्टी आने के बाद हमारे सारे रूल्स एंड रेगुलेशन रिवाइज होते हैं? इसीलिए तो मैं कह रहा हूं, जब ये असेंबली रहेगी और फिर इन्हीं में से कुछ लोग और अगली असेंबलियों में होंगे, और इनमें से कुछ कम होंगे, कुछ इनके सक्सेसर्स होंगे, कुछ इनके नीचे के लोग होंगे, तो मेरा ख्याल है कि हम फिर दूसरी असेंबली को भी अपनी बातें अच्छी तरह पहुंचा सकेंगे। अगर बीच में फिर डिसकंटिन्यूएशन ऑफ डेमोक्रेसी आ गई और फिर एक नई टीम ऑफ टेक्नोक्रेट्स या नई टीम ऑफ ब्यूरोक्रेट्स या नई टीम ऑफ जूते वाले, मोटे जूते वाले या काले कोट वाले इस किस्म के आ गए, तो फिर एक नई टीम होगी, फिर हमें कम्युनिकेट करना मुश्किल होगा। और इंटरनेशनली भी दुनिया भी इस वक्त ये चाह रही है। देखिए, मैं आपसे अर्ज करूं, हमने जो अभी यूरोपियन कंट्रीज में जो हमारी टेक्सटाइल्स को जो अभी फेवर मिल रहा है, और उसमें हमें जो नए स्टेटस जो हमारी होने जा रहे हैं, उसमें भी बुनियादी शर्त डेमोक्रेसी की है। सही, इंटरनेशनली हमारे ऊपर वो तो कहते हैं अपनी इंटरनल इंडिकेटर्स आप सही करें, अपनी पॉलिटिकल सर्टेनिटी को कम करें, डेमोक्रेसी आप क्या डेमोक्रेसी कंटिन्यू रहनी चाहिए। अगर हमारी डेमोक्रेसी डिसकंटिन्यू होगी तो हमारी एक्सपोर्ट्स मुतासिर, तो हमारा इमेज जो अभी तक बना है वो भी खराब हो जाएगा मेरे ख्याल से। अब ये देखिए, ये सिस्टम खुद अपने फ्लशिंग करेगा, सही, और ये सिस्टम खुद लोगों को निकालेगा। मैं समझता हूं कि इस वक्त असेंबली से बाहर जो पॉलिटिकल पार्टीज काम कर रही है, बहुत अच्छा काम कर रही हैं, वो अपना एक शेडो कैबिनेट बनाए, वो अपना एक प्रोग्राम लेकर के आए। इंशाल्लाह अगले इलेक्शंस में जब हम बिजनेस कम्युनिटी खड़ी होगी इलेक्शन में वोट देने के लिए, तो हम लोगों के प्रोग्राम्स को वोट दे रहे होंगे, हम लोगों के आइडियाज को वोट दे रहे होंगे। और आजकल जिस तरीके से कैंपेन्स चल रही हैं पार्टी की, दिस इज वेरी हेल्दी। तो इस दफा तो मेरे ख्याल से मीडिया ने भी काफी बेहतर रोल अदा किया है, पॉलिटिकल पार्टीज की विल, पॉलिटिकल पार्टीज के इमेज को पब्लिक के सामने रखने के लिए।
ایگزیکٹلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ اچھا اب آپ دیکھیے آج جو کچھ اسلام آباد میں سپریم کورٹ میں جس طریقے سے ایک اچھی انوائرمنٹ کریٹ ہو گئی, میں سمجھتا ہوں ہماری بزنس کمیونٹی کے لیے آج کا دن بہت اہم تھا, بہت اہم تھا کہ کیا ایٹیٹیوڈ ہوگا, کیا بیہیویئر ہوگا, کیا ٹون ہوگی. پہلے دیکھیے سب سے پہلے کنٹرول کیا گیا کہ پرائم منسٹر نے کہا نہیں صرف چند کیبنٹ ممبرز جائیں گے, ورنہ پہلے پوری پارلیمنٹ جا رہی تھی. اگر پوری پارلیمنٹ جاتی تو وہی کچھ ہونے کا امکان تھا جو نواز شریف کے ساتھ ہوا تھا جب وہ سپریم کورٹ گئے تھے. اس کے بعد ایٹیٹیوڈ اینڈ بیہیویئر فرام بوتھ دا سائڈ بہت اچھے رہے. انشاءاللہ سارے مسئلے حل ہوں گے. ایک میرے سے صرف میں یہ چیز محسوس کرتا ہوں کہ میڈیا بہت ساری چیزوں کو بہت جلدی ہائپ کریٹ کر رہا ہے. یعنی کہ آج صبح 9 بجے سے پہلے 8:55 تک یہ تھا کہ آج بہت کچھ ہو جائے گا, انکس آ جاتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں, پھر وہ بات کرنا شروع ہو جاتا ہے, اسٹاک مارکیٹ بھی افیکٹ ہو جاتا ہے. پھر تو یہ نہیں, لیکن میں ہی سمجھتا ہوں کہ بزنس کمیونٹی کی اگر آپ بات کریں گے اس وقت پاکستان کی بزنس کمیونٹی نے فوکس کر لیا ہے کہ پولیٹیکل ڈائیورژن سے ہٹ کر کے اس نے اپنی ایک لائن آف ایکشن بنا لی, اور ہم نے اب پولیٹیکل جو انفلوئنسز آتے ہیں ہم ان کو اپنی جو ہمارا ورک پیس ہے اس سے متاثر نہیں ہونے دیتے. ہم اپنے تمام کمٹمنٹس پورے کر رہے ہوتے ہیں اور ہم ان پولیٹیکل انفلوئنس کو اپنے اندر نہیں آنے دے رہے, اس لیے کہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ اب ہم نے ان تمام صورتحال میں رہتے ہوئے کام کرنا ہے. اور ڈسہارٹ نہیں آپ اس کنڈیشن سے دیکھیں جو پولیٹیکل انسرٹینٹی کی وجہ سے جو دوسرے ماحول کریٹ ہوئے ہیں. نہیں, میں سمجھتا ہوں ہم قطعی ڈسہارٹ نہیں ہے. دیکھیے پولیٹیکل ہمارے نزدیک کوئی انسرٹینٹی نہیں ہے, انسرٹینٹی نہیں ہے. اسمبلی کے اندر کے لوگ کم از کم ڈیموکریسی کے حوالے سے ایک ہے. یہ ایک بہت اچھے سائن ہے کہ اس وقت اسمبلی کے اندر کے لوگ کو اگینسٹ ڈیموکریسی نہیں چاہ رہے. تو ڈیموکریسی ہماری ایک بنیادی ضرورت ہے جو کہ انٹرنیشنلی ہم نے ثابت کرنا ہے کہ وی آر اے ڈیموکریٹک نیشن, تاکہ وہ ہم پر اعتماد کریں. اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم ڈیموکریسی پر کے دور میں رہتے ہوئے ترقی کریں, کیونکہ جتنی ترقی پولیٹیکل اور ڈیموکریٹک گورنمنٹ میں بزنس اکنامی ترقی کر سکتی ہے اتنی ایک عامیت میں نہیں کر سکتی. لہٰذا ایک اچھی ایک ڈیموکریسی جو ہے وہ بزنس کمیونٹی کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے. کنٹینویشن آف سسٹم رہے گا, ڈیموکریٹک سسٹم رہے گا تو انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی. لہٰذا ہم ڈسہارٹنڈ نہیں ہیں. دیکھیں رہ گیا کرائسس آف انرجی, رہ گیا گیس کا کرائسس, اس ملک میں ماضی میں بھی کرائسس رہے ہیں. رہ گیا کرپشن, اس ملک میں کرپشن ہر دور میں رہے ہیں, ہم اس کرپشن کے دور میں جیتے رہے ہیں, اس کو بھی یہ سسٹم ٹھیک کرے گا. اور اب سمجھتے ہیں یہ سسٹم اس کو ٹھیک کر پائے گا ان سارے مسائل کو. بالکل. دیکھیے اگر عوام جس طرح میں اور ہم اس بات کا فیصلہ کیا کہ اس دفعہ ہم ان پارٹیز کو, ان لوگوں کو ووٹ دیں گے جو کہ ایک ہمیں چینج لاتی ہوئی نظر آئیں گے. دیکھیں پہلے ہم نہیں سمجھتے تھے کہ ڈیموکریسی کو چینج لا سکتی, لیکن اب ہم نے ریئلائز کر لیا. کیوں؟ جب مجھے یہ پتا ہوگا کہ نیشنل اسمبلی آف پاکستان میں ہی فیصلے ہونے ہیں, جب مجھے یہ پتا ہوگا سینٹ میں ہی فیصلہ ہونا ہے, میں اسی طرف دیکھ رہا ہوں گا تو میں سینٹ میں ممبر اس کو بھیجوں گا, میں نیشنل اسمبلی میں اس آدمی کو بھیجوں گا جس کو میں اہل سمجھتا ہوں گا. بزنس کمیونٹی ایز اے ہول اس دفعہ پورے پاکستان میں پلان کرے گی کہ کیسے لوگوں کو سلیکٹ کرنا ہے, کن لوگوں کو سلیکٹ کرنا ہے, کیونکہ پھر ہمیں نظر آئے گا لائے عمل بزنس کمیونٹی نے پہلے سے ہی تیار کر کے رکھا ہوا کہ ہم نے ڈیموکریسی کو سپورٹ کرنا ہے اور پروگرام والوں کو کرنا ہے, اور ہم نے جو چینج لانی ہے اب ڈیموکریسی انسٹیٹیوشن آف دا اسمبلیز انہی سے لے کے آنی ہے. ہمیں اب اس چیز کو ہم نے ریئلائز کر لیا ہے کہ ہوتا یہ تھا کہ ہم باتیں کیا کرتے تھے اور جو بلز ہوا کرتے تھے وہ ہمیں بھیجے نہیں جاتے تھے, اسمبلی الگ کام کر رہی ہوتی تھی, کمیونٹی سے یا اسٹیک ہولڈر سے پوچھا نہیں جاتا تھا. مشاورت بھی ہوئی ہے, سجیشنز بھی گئے, تو ایک اچھی ایک کوآرڈینیشن بن گئی ہے. کل وہ ادارہ اپنی جگہ رہے گا, اسمبلی اپنی جگہ رہے گی, نئے لوگ ہوں گے لیکن سسٹم پتا ہوگا, ہم اس طرح پھر دوبارہ جا رہے ہوں گے. تو یہ اسٹیبلٹی جو بیسک جو اب چیز ڈیمانڈ کریے بزنس کمیونٹی اس وقت وہ ہے ڈیموکریسی کا کنٹینیو رہنا. ایگزیکٹلی. اور اس کے علاوہ جو چیزیں آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, جو چیزیں اس وقت کرائسس میں ان کو سولوشن کی طرف اگر لے کے جائیں تو کس طرح لے کے جائیں گے؟ نہیں دیکھیے کے ایس سی کی بے شک ہم بہت زیادہ کرٹیسائز کرتے ہیں اور کے ایس سی میں بہت زیادہ خرابی ہے. آخری میں بچے میں چاہوں گا کہ کارپوریٹ کلچر ہمارے یہاں کے ایس سی میں بھی آیا ہے اور اب بہت ساری چیزیں اچھی طرح سارٹ آؤٹ بھی ہو رہی ہیں وہاں بھی. بات یہ کہ ہمیں ایکچولی آپٹمسٹک اپروچ رکھنی چاہیے, اور آپٹمسٹک اپروچ یہ ہے کہ ہمیں ہر مشکل حال میں ایک اچھی سوچ رکھتے ہوئے اس سے اپنا راستہ نکال کے اس ملک کو ترقی
کرانی ہے. اس ملک کی بزنس کمیونٹی, اس ملک کا غریب, اس ملک کا حاری, ہر شخص محنت کر رہے تھے. کلائمیٹ سے بھی ہم لوگ لڑتے ہیں, ہم بارشوں سے لڑتے ہیں, ہم زلزلے سے لڑتے ہیں, ہم سیلاب سے لڑتے ہیں. آپ دیکھیں اس ملک میں مسلسل ہر سال ایک آفت, ایک طوفان آ رہا ہے, لیکن سلام ہے اس ملک کے لوگوں پر, اس ملک کے حاریوں پر, اس ملک کے غریب لوگوں پر, جو ایک وقت کی روٹی, وہ لوگ جو بسوں کی چھتوں پر بیٹھ کے جاتے ہیں, وہ لوگ جو بجلی کے بغیر گزارا کر رہے ہیں. لیکن ترقی اس ملک کا نصیب ہے, اور ترقی اس ملک میں ہونی ہے, کیونکہ ہماری قوم میں جو اسٹرگل کی کیفیت ہے اور جو اسٹرگل کرتی ہے, اس سے انشاءاللہ ایک پراسپیرٹی اس ملک میں آنی ہے. اور ہمیں کبھی متنفر نہیں ہونا چاہیے, یہی اس قوم کی سب سے بڑی خوبی ہے, اور یہ ہماری بزنس کمیونٹی کر رہی ہے. بہت بہت شکریہ رشید الدین راشد صاحب, بہت بہت شکریہ, آپٹیمسٹک سوچ آپ نے جو بتائی, تھینک یو. ناظرین, رشید الدین راشد صاحب جو آپٹیمسٹک سوچ کے ذہن میں رکھنے کے فائنل کنکلوژن یہ بھی تو پاکستان کے ترقی جا سو ملنی ہے, ترقی کی راہ پاکستان رہندو. جے اصا مانو ان شے تے بنیادی طرح بیٹھا رہن تو پاکستان میں ترقی آنی ہے. اج جو پروگرام ایترو ہی. تھا ویوز سجیشن سے کمنٹس لا لکھی سکو تا ای میل ایڈریس تے besttoday@ktntv.tv. اجازت ڈیندا ہوسٹ زہیب کاکا کے. ॾिसंदा रहो KTN न्यूज़. अल्लाह हाफ़िज़.